नाजरीन, फितना इर्तदाद क्या है, इसकी वजूहात क्या थी और इसकी सरकोबी किस तरह की गई। आज की वीडियो में इसी पर ही बात करेंगे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाले ज़ाहिरी के बाद जो बगावत फूट पड़ी थी और इसके जो मुतवक्के नताइज सामने आने वाले थे, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इससे बखूबी आगाह थे। खिलाफत की जिम्मेदारियां संभालने के बाद आपके सामने तीन तरह के मसाइल आए: लश्कर उसामा बिन जैद की रवानगी, फितना इर्तदाद की सरकोबी और इस्लामी सरहदों की हिफाजत के लिए इकदामात। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं कि फितना इर्तदाद क्या है। वो वाक़यात व हादसात जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी विसाल के बाद पेश आए, वो खुद इस बात के शाहिद हैं कि इस्लाम का इर्तका उरूज तिबी और फितरी था। इन्हीं में से एक अहम वाक़या फितना इर्तदाद भी है। मुर्तदीन के खिलाफ जंग करना बज़ाहिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हलीमुल तबई और नरम मजाजी के खिलाफ नजर आता है, और बादिल नजर में आपका ये मौक़िफ़ कुछ हैरान कुन है। आदमी सोचने लगता है कि एक हलीम व बुर्दबार शख्स का इस मौके पर सख्त रवैया अख्तियार करना उसके मिजाज के मुनाफी है, लेकिन अगर जरा गौर से काम लिया जाए तो बड़ी आसानी से ये बात समझ आ सकती है कि आपके इस मौक़िफ़ में चंद हैरत का पहलू नहीं। आपने इस वक्त जिस सख्ती और शिद्दत का मुजाहिरा किया, उस वक्त वही आपके मिजाज का ऐन इक्तज़ा था, और अगर आप ऐसा ना करते तो आपके मुतालिक ये कहना पड़ता कि आप कुव्वत व गज़ब से महरूम थे, जो बहरहाल नाकाबिल तसव्वुर है। मुर्तदीन के इर्तदाद ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुरा फरोख्ता कर दिया। इर्तदाद की वजूहात क्या थी? नंबर एक, इर्तदाद अरब में जिस सूरत में पेश आया, इसका इस सूरत में पेश आना तिबी और फतरी कानून के मुताबिक था। दावत इस्लाम के अरूज पर पहुंचने और अवाम खास के इस दीन में दाखिल हो जाने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मरकज़ महवर का काम देती थी, या बकौल शायर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मिल्लत के मिज़ान का मरकज़ तवाज़ुन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की बदौलत इसके दोनों पलड़ों में तवाज़ुन कायम है। जब मरकज़ तवाज़ुन ही ना रहा तो इसके बरक्स सूरत हाल का पेश आना और इस तराब व इंतशार का उस वक्त तक के लिए सर उठा लेना फितरी अमर था, जब तक इसका मखसूस असर ज़ाइल नहीं हो जाता और हालात दोबारा मामूल पर नहीं आ जाते। इसी फितरी तकाज़े के मुताबिक हर ग्रोह के अंदर इसके अपने हालात व ज़रूफ की मुनासबत से इंतशार व इज़्तिराब रुनमा हुआ। नंबर दो, इन मुख्तलिफ ग्रोहों के अलावा मुतअद्दिद कबाइल भी मुल्क के तोलो अर्ज में फैले हुए थे। कोई मरकज़ हुकूमत से करीब था और कोई दूर, कोई इस्लाम से ज़्यादा वाबस्तगी रखता था और कोई कम। इसी तनासुब से इनके अंदर भी इंतशार व इज़्तिराब रूनमा हुआ। जो कबाइल गहवारा इस्लाम से करीब थे, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो पूरी अकीदत व वाबस्तगी रखते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन साहिब अमर की अताअत और फर्माबरदारी पर रज़ामंद न थे। नंबर तीन, इन्हीं कबाइल में कुछ ऐसे भी थे जो ज़कात को दीनी फरीज़ा तो समझते थे, मगर वसूल करने वाले के बारे में इनका नुक्ते नज़र मुख्तलिफ था। वो कुरान करीम की सूरह तौबा की आयत की मन घड़त तावील अपने मौक़िफ़ की हिमायत के लिए पेश करते थे, जिसका तर्जमा यूं है कि आप इनके अमवाल से सदका यानी ज़कात वसूल कीजिए कि आप इस सदके के बाइस इन्हें गुनाहों से पाक फरमा दें और इन्हें ईमान व माल की पाकीज़गी से बरकत बख्श दें, और इनके हक में दुआ फरमाएं। बेशक आपकी दुआ इनके लिए बाइसे तस्कीन है। ये लोग इसी आयत की आड़ लेकर ये कहने लगे कि हम ज़कात इसको दे सकते हैं जिसकी नमाज और दुआ में हमें सुकून मिले। इस कच फहमी की बिना पर उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया। नंबर चार, जो कबाइल दूर दराज इलाकों में आबाद थे, इनके इंतशार व इज़्तिराब की वही नोयत थी जो इतने दूर दराज इलाकों में आम तौर पर पाया जाता है। यमन के लोग जो मरकज से काफ़ी दूर थे, इनकी हालत ये थी कि वो कदीम ज़माने से तख्तो ताज के मालिक रह चुके थे। चंद ख़ानदान मुद्दत हाय दराज से कभी हबशियों का सहारा लेकर, कभी ईरानियों की मदद से और कभी खुद अपने मुल्क के बशिंदों की मदद से इस इलाके पर हुक्मरानी करते रहे थे।
اس علاقے میں قدیم زمانے سے کہانت کا بھی رونما تھا، جو کچھ کتابی اور غیر کتابی عقائد کا مجموعہ تھا۔ جب حالات نے ذرا رخ بدلا تو ان سارے اسباب و عوامل نے مل کر اپنا کام کیا اور اضطراب و انتشار کی صورت اختیار کر گئے۔ انہی حالات میں مدعی نبوت اسود انسی بھی کچھ دیر کے لیے کامیاب ہو گیا۔ اسود انسی اور اس جیسے دوسرے شعبدہ بازوں نے اپنی مطلب برآری کا یہ راستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد سعید ہی میں عرب کے مختلف علاقوں میں اختیار کرنا شروع کر دیا تھا۔ انہوں نے اسلام کو سمجھا ہی نہیں تھا اور نہ یہ جان سکتے تھے کہ یہ ایک اصلاحی اور انقلابی دعوت ہے جس کا مقصد خیر فلاح قائم کرنا ہے۔ ان کی عقل کی تنگ دامانی اور کوتاہی نظر نے اس کو زیادہ سے زیادہ جو اہمیت دی وہ یہ کہ یہ محض انہی جیسے ایک کاہن کی جال سازی ہے جو خوش قسمتی اور اتفاق سے کامیاب ہو گئے۔ اس لیے ان کو بھی حق پہنچتا ہے کہ وہ بھی اپنی نفع اندوزی کے لیے جدوجہد کر کے دیکھیں، کیونکہ ان کے پاس بھی سحر و فسوق اور مکر و فریب کے ہزاروں دام ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں اس قسم کے فتنوں نے کہیں کہیں سے سر اٹھانا تو شروع کر دیا تھا، مگر ان کو اس وقت زور پکڑنے یا فروغ پانے کا موقع نہ مل سکا تھا۔ یہ سارے فتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دار فانی سے رخصت کا انتظار کر رہے تھے، اور جب یہ حادثہ عظیم ہو گیا تو پورے جزیرے نمائے عرب میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک ایک قیامت صغری برپا ہو گئی، اور تمام مخالف عناصر کھولتے ہوئے لاوے کی طرح ابل پڑے۔ ان میں اہل حرص و ہوا بھی تھے اور جاہل و بدی بھی۔ اب بات کرتے ہیں فتنہ ارتداد کی سرکوبی کے بارے میں۔ اس فتنے کا مقابلہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے شروع سے آخر تک بڑے حسن و خوبی کے ساتھ کیا، اور اس کا کوئی گوشہ ایسا نہیں چھوڑا جو تشنہ علاج رہ گیا ہو۔ آپ نے فتنے کی پہلی آواز اٹھتے ہی بڑے حزم و احتیاط سے قدم بڑھایا اور اس وقت تک پورے تدبر کے ساتھ آگے ہی بڑھتے رہے۔ اس فتنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے جو سب سے بڑا تدبر بروئے کار آیا وہ یہ تھا کہ آپ نے مرتدین کو قرار واقعی سزا دی۔ یہ لوگ سرکشی پر تل گئے تھے، خیر خواہانہ مشوروں اور دھمکیوں سے بھی بے نیاز ہو چکے تھے، اور انہوں نے جرم کیشی کو اپنا شیوا بنا لیا تھا۔ اس لیے اس بات کے مستحق تھے کہ ان کو ان کے جرم کے مطابق ہی سزا دی جائے۔ یہ لوگ عظمت دین کو پائے حقارت سے ٹھکرا چکے تھے اور مال و دولت کی محبت میں اس حد تک دیوانے ہو گئے تھے کہ دین کے حقوق سے بھی انکار کر بیٹھے۔ اس لیے وہ ایسی ہی سزا کے مستحق تھے جس سے عبرت حاصل کریں اور جسے مدت العمر تک یاد رکھا جائے۔ وہ اس بات کے مستحق تھے کہ جس مال کی محبت میں یہ فتنہ انہوں نے کھڑا کیا وہ مال بھی ان سے چھین لیا جائے۔ چنانچہ ان کی جائیدادیں، ان کے گھر بار، ان کے مویشی، ان کی چراگاہیں اور پانی کے گھاٹ سب کچھ فوج کی تحویل میں دے دیا گیا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے بعض مواقع پر نرم پالیسی اختیار کرنی چاہی، مگر پیکر رحمت و رافت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نرم پالیسی کو بروئے کار عمل نہ لایا، بلکہ پورا قصاص لینے کی ہدایت کی۔ مسلمانوں کو قتل عام کرنے، لوٹ اور غارت گری کا بازار گرم کرنے اور پھر نصیحت اور دھمکی پر کان نہ دھرنے کے بعد نرمی اور رواداری کا سوال آخر کہاں باقی رہ گیا تھا؟ ایک عمل کا بدلہ دوسرے جوابی عمل سے ہی دیا جانا چاہیے۔ اگر ایک طرف مال و دولت کی گھناؤنی ہوس ہو تو دوسری طرف سے جواب میں اموال کی ضبطی ہی ہونی چاہیے۔ اگر ایک طرف انسانی جان کی عظمت و احترام دل سے اٹھ گیا ہو تو اس ناپاک عمل کا جواب تلوار ہی سے دیا جانا چاہیے۔ اگر ایک طرف نافرمان اور کچھ غدار لوگ ہوں جو مال و متاع کو اپنے ایمان پر بھی ترجیح دیتے ہوں تو دوسری طرف مجاہد صفت، اخلاص پیشہ اور دین و ایمان کو عزیز ترین متاع سمجھنے والے لوگ ہی ہونے چاہیے۔ ابو رجا بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں مدینے میں داخل ہوا تو میں نے لوگوں کا ایک جمع غفیر دیکھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک آدمی ایک دوسرے آدمی کا سر چوم رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں آپ پر قربان جاؤں، اگر آپ نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے۔ میں نے پوچھا کہ یہ دونوں بزرگ کون تھے؟ لوگوں نے بتایا کہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا
سر اس خوشی میں چوم رہے ہیں کہ مرتدین آپ ہی کی بدولت زیر نگیں ہوئے اور زکوٰۃ روک لینے کے بعد دوبارہ دینے پر مجبور ہوئے۔ ابو رجا ایک معتبر اور سکا راوی ہیں اور انہوں نے ان دونوں عظیم انسانوں کی محبت اور تعظیم کا جو آنکھوں دیکھا حال بیان کیا ہے وہ انوکھا نہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس بات کے سزاوار تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان کی عظمت کا اعتراف اسی انداز میں کریں۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے لڑنے والوں کی مدد فرمائے اور ان کے ذریعے تمام امت کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرما دیں اور ذلت سے نکال کر عزت عطا فرما دیں۔ ہماری اس جان کو اپنے دین کے لیے قبول فرما دیں، ہم پر اپنا رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔